سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے ارشاد فرماتا ہے کہ عیسائی اور یہودی آپ سے کبھی راضی نہیں ہوں گے جب تک وہ آپ کی کتاب اپنے مذہب کے مطابق نہ پالیں۔ ان سے کہہ دیں سیدھا راستہ صرف اللہ کا راستہ ہے۔ اللہ کا پیغام آ جانے کے بعد اگر آپ ان کا راستہ اختیار کرتے ہیں تو جان لیں اللہ نہ تو آپ کا دوست ہوگا مددگار۔ اللہ ہمارا ایمان قائم رکھے، آمین۔ اللہ ہمارا ایمان قائم رکھے، آمین۔ اللہ ہمارا ایمان قائم رکھے، آمین۔ اللہ